सलावात पढ़िए बाबा जी बोलेंगे माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयिल अज़ीम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बारिल खलाइक अजमईन वस्सलातु वस्सलाम वत्तहियतु वल इकराम अला नबीयिल मुअय्यद वर्रसूलिल मुसद्दद المصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ورحمة الله على أحبابهم وأصحابهم وشيعتهم ومواليهم ولعنة الدائمة الأبدية على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم يا علي أنت وشيعتك هم الفائزون يوم القيامة صلوات پڑھیے بابا اللهم صل على मेरे मोहतरम और मोअज़्ज़ज़ और मुकर्रम सामईन, रात का काफ़ी वक्त हो चुका है। सुबह से आप हज़रात मजलिस अज़ा में तशरीफ़ रखते हैं। थक जाना बदन का खासा है और इस बदन को आराम की भी ज़रूरत होती है और इसीलिए इस वक्त मुझे थोड़ा सा वक्त दिया गया ताकि जो हजरात थक गए हैं वो बाहर तशरीफ़ ले जाएं, जो बाहर वाले इंतज़ार में थे वो अंदर आ जाएं और इतने में वो सिगरेट पानी पी के फारिग हो जाएंगे और मेरे बाद माशाल्लाह मेरे भाई अमीर हुसैन जाफरी साहब बैठे हैं, चले गए वो हैं इंशाल्लाह। उन्हें खुश होना चाहिए कि थोड़ा सा मजमा रिलैक्स हो जाएगा और वो तसल्ली से मजलिस पढ़ सकेंगे। बहरहाल मैं माजरत भी कर रहा था बानियान मजलिस से कि मैं तालिबे इल्म हूँ और तालिबे इल्मों के मजलिस पढ़ने के मखसूस तकाज़े और हालात होते हैं और ये माहौल इस वक्त जो था वो ज़ाहिर है वो बना हुआ था, वो मुझ जैसे
طالب علم کے لیے شاید مناسب نہ تھا۔ تھکے ہوئے لوگوں کو قرآن و حدیث سنانا اور پیغام پہنچانا یہ ذرا مشکل ہوتا ہے، اور بات تھوڑی سی بھی لمبی ہو گئی تو سارے نیچے منتیں مانیں گے، حضرت عباس ہم تیری نیاز پکائیں گے، کسی طرح مولوی اتر جائے۔ دوستو، خوش نصیب ہو، خوش بخت ہو، ناز کیا کرو، سر اٹھا کے چلا کرو کہ اس اللہ رب العزت نے تمہاری ہدایت کے لیے تمہیں علی جیسا رہبر دیا۔ قابل ناز بات ہے، قابل فخر بات ہے کہ سید الرسل نے، سلطان الانبیاء نے، تمام نبیوں کے سردار نبی نے یہ تو فرمایا تھا کہ ستفترک امتی، میری امت میرے بعد 73 فرقوں میں تقسیم ہو جائے گی۔ اللہ کے نبی نے یہ بھی کہا تھا کہ ان 73 فرقوں میں سے صرف ایک نجات پائے گا۔ مجھے اس منبر کے تقدس کی قسم، اللہ کے حبیب نے 73 فرقے بتائے تھے، 73 میں سے کسی کا نام نہیں لیا کہ وہ فرقہ کون کون سا ہوگا۔ اگر نام لیا ہے تو بس ایک فرقے کا، اور اس کا نام بھی اس کے امام کے ساتھ لیا کہ یا علی، میں ضمانت دیتا ہوں، میں گواہی دیتا ہوں، قیامت کے دن اگر کامیابی مقدر ہے تو یا تیری ہے یا تیرے شیعوں کی ہے۔ اللہ ہم سب کا خالق ہے، کائنات کے ذرے ذرے کا خالق اللہ ہے۔ اللہ نے ہمیں خلق فرما کے ہمیں یوں ہی نہیں چھوڑ دیا، بلکہ اس اللہ نے ہماری ہدایت کے لیے، ہمیں صراط مستقیم دکھانے کے لیے، اپنے بندوں کو آداب بندگی سکھانے کے لیے اس کریم اللہ نے ایک نظام ہدایت بنایا، اور اس نظام ہدایت کو اللہ نے کبھی نبیوں کے ذریعے چلایا، کبھی رسولوں کے ذریعے چلایا۔ اللہ نے انسان کی ہدایت کے لیے 124,000 انبیاء بھیجے، ان میں سے 313 رسول بنائے، 5 اولی العزم بنائے۔ اللہ نے جتنے نبی بھیجے ہیں، نبی سارے معصوم بنا کے بھیجے ہیں۔ آدم بھی معصوم، نوح بھی معصوم، ابراہیم بھی معصوم، اسماعیل و اسحاق بھی معصوم، یعقوب و یوسف بھی معصوم، صالح اور ہود بھی معصوم، حضرت لوط بھی معصوم، حضرت موسیٰ اور عیسیٰ بھی معصوم، سید الرسل بھی معصوم۔ بھائی اللہ نے جتنے نبی بھیجے سارے نبیوں کو معصوم بنایا، لیکن یہ عجیب بات ہے، نبی سارے معصوم ہیں لیکن اللہ نے کسی بھی ایک نبی کو معصوم بیوی عطا نہیں کی ہے۔ نبی سارے معصوم ہیں لیکن اللہ نے کسی بھی ایک نبی کو معصوم زوجہ عطا نہیں کی۔ اور اگر عورتوں کی تاریخ میں اللہ نے جناب مریم کو معصومہ بنایا تو اللہ نے انہیں شوہر سے محروم رکھا۔ بھائی نبی سارے معصوم ہیں، زوجہ کسی کی معصومہ نہیں، حضرت مریم معصومہ ہیں، اللہ نے شوہر ہی نہیں دیا۔ جاؤ شیعوں سر اٹھا کے اس معاشرے میں اعلان کرتے پھرو، اللہ نے تمہیں جس نظام ہدایت سے وابستہ کیا ہے وہ اتنا عظیم ہے، آدم سے لے کر قیامت تک تمہیں صرف ایک گھر نظر آئے گا جس گھر کے اندر علی بھی معصوم ہے، فاطمہ بھی معصومہ۔ یا
کائنات ہدایت میں، تاریخ ہدایت میں صرف ایک گھر ایسا ہے کہ جس میں اللہ نے شوہر کو بھی معصوم بنایا، زوجہ کو بھی معصوم بنایا، اور علماء تشریف فرما ہے، پوچھ لو اللہ نے کسی بھی ایک نبی کو ایک زوجہ کے بطن سے دو معصوم بیٹے نہیں دیے؟ کسی بھی نبی کو اللہ نے ایک زوجہ کے بطن سے دو معصوم بیٹے نہیں دیے؟ حضرت ابراہیم کو اللہ نے دو بیٹے عطا کیے، اسماعیل کو بھی معصوم بنایا، اسحاق کو بھی معصوم بنایا، ایک ہاجرہ کے بطن سے ہے، ایک سارہ کے بطن سے ہے، یہ اعزاز بھی اللہ نے آل محمد کو عطا کیا ہے، حیدر کرار مولا کو جناب سیدہ سے دو بیٹے عطا کیے، حسن کو بھی معصوم بنایا، حسین کو بھی اور عجیب مقام عظمت آل محمد ہے، ایک حدیث میں پیغمبر نے دونوں شہزادوں کا تعارف کروایا، الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ، میرا حسن بیٹا، میرا حسین بیٹا، دونوں جوانان جنت کے سردار ہیں، جنت ایک ہے، سردار دو ہیں، ایک گھر میں دو سرداریاں نہیں چلتی، ایک گھر کے دو سردار ہوں گھر برباد، ایک موزے کے دو نمبردار ہوں موزہ برباد، ایک یونین کونسل کے دو ناظم ہوں یونین کونسل برباد، ایک مملکت کے دو با اختیار وزیر اعظم ہوں مملکت برباد، لیکن یہ عجیب بات ہے، کائنات میں سب سے سچا نبی کہے جنت ایک ہے، سردار دو ہیں، جنت ایک ہے، سردار دو ہیں، گھر میں دو سرداریاں ہوں اختلاف ہوتا ہے، یونین کونسل میں دو ناظم ہوں اختلاف ہوتا ہے، مملکت میں دو وزیر اعظم ہوں اختلاف ہوتا ہے، یہاں جنت ایک ہے، سردار دو ہیں، اختلاف نہیں ہوتا۔ میں نے کہا اس کی وجہ یہ ہے، اختلاف وہاں ہوتا ہے جہاں بندہ اپنی طبیعت کے تابع ہو، تیرے حسنین تو مشیت کے تابع ہیں۔ کائنات ہے روشن وحدت کے چراغوں کی ضیا میں، لذت بڑی ہے آل احمد کی ثنا میں، برا ہے قصیدہ ان کی عظمتوں کا، خصوصاً مرگل پہ جل تک جا میں نعرہ۔ عجیب عظمت ہے ان کی پیغمبر نے، الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ، میں تو طالب علم ہوں، عقیدہ بتانا چاہتا ہوں، ناز کیا کرو، سر اٹھا کے چلا کرو، تم اپنے گھر کے سردار، جتنے بزرگ بیٹھے ہو نا سارے اپنے اپنے گھروں کے سردار ہو نا، تمہاری سرداری کے تلے کون؟ تمہارا بیٹا، تمہاری بیٹیاں، اور مان جائے تو زوجہ، ہے نا؟ سرداری کے تلے کون؟ بیٹا، بیٹیاں، زوجہ، اور ناظم کی سرداری کے تلے کون؟ نمازی بھی ہے، بے نماز بھی ہے، سارے ووٹر سپورٹر ہیں نا، سارے نمازی تو نہیں ہیں، نمازی بھی ہیں، بے نماز بھی ہیں، روزہ دار بھی ہیں، 11 مہینے ٹھیک رہ کے رمضان میں بیمار ہو جانے والے بھی ہیں، ٹھیک ہے نا، ناراض تو نہیں ہو رہے نا؟ بھائی ہر قسم کے سپورٹر ہیں، نمازی بھی ہے، بے نماز بھی ہے، اچھے کردار والا بھی ہے، برے کردار والا بھی ہے، روزے دار بھی ہے، روزہ خار بھی ہے، زکات دینے والا بھی ہے، غریبوں کا مال کھا جانے والا، ہر قسم کے ہیں۔ بھائی تیری سرداری کے تلے نیک بھی ہیں، بد بھی ہیں، کبھی سوچا تو نے جنت میں کون جائے گا؟ اللہ نے قرآن میں کہا، ازلفت الجنت للمتقین، جنت سجائی گئی ہے متقیوں کے لیے، جنت میں متقی جائیں گے، پرہیزگار جائیں گے، نیکوکار جائیں گے، نبی جائیں گے، ولی جائیں گے، اوصیا جائیں گے۔ ذرا تصور تو کر، جس جنت میں آدم سے لے کر عیسیٰ تک
किया। नाज किया करो, सर उठा के चला करो। अल्लाह ने जैसे रहबर तुम्हें दिए हैं, ऐसे रहबर कायनात में किसी को नहीं मिले। बल्कि मैं तो ये भी कहा करता हूं, अल्लाह ने जो दिए हैं वो मिले ही हमें। अल्लाह ने जिन्हें रहबर बनाया था वो मिले ही हमें हैं। हमारे नबी जैसा किसी का नबी नहीं, हमारे अली जैसा किसी का इमाम नहीं, हमारी शफिया रोजे जजा जैसी किसी के पास शफिया नहीं। मैंने बहुत तारीख हिदायत पढ़ी है, मैंने किसी हादी के हालात जिंदगी में नहीं पढ़ा कि जब वो जन्नत में जाने लगेगा जन्नत के दरवाजे पे रुक के कहे परवरदिगार मैं नहीं जाता जब तक मेरे मानने वाले ना आ जाएं। और शियो सर उठा के चलो, तुम्हारे बाबे हिदायत में है कि शफिया रोजे जजा बिनते पैगम्बर जन्नत के दरवाजे पे रुक के कहेगी बाबा मैं उस वक्त तक नहीं जाती जब तक मेरे हुसैन के रोने वाले ना आ। कितने अजीम बाबे हिदायत से वाबस्ता हो। तुम्हारे अली जैसा अली नहीं, तुम्हारे पेशवाओं जैसा ढूंढने से नहीं मिलता। तुम्हारे अली जैसा अली नहीं, तुम्हारे हसनैन जैसा किसी के पास रहबर नहीं। तो मैं तालिब इल्म हूं ना, मुझे मिन्नत करने दो। मैं मिन्नत करता हूं, हाथ जोड़ के कहता हूं, बाजारों में सर उठा के चलते हो, चौकों में सर उठा के चलते हो, मजमों में सर उठा के नाज करते हो, हमारे इमाम जैसा किसी का इमाम नहीं है, हमारे अली जैसा किसी का पेशवा नहीं है। और गैरतमंद काम किरदार इतना अजीम बना, भरे महशर में अली नाज करे मेरे शियो जैसा कोई नहीं। या दुनिया में हम नाज करते हैं, हमारे रहबरों जैसा किसी का रहबर नहीं। किरदार इतना अजीम बना, भरे महशर में हैदर कर्रार नाज करें, मेरे शियों जैसा किसी का किसी की रैयत नहीं। देखो ये सलेमान आ रहा है, मेरे सलेमान जैसी किसी की रैयत नहीं, मेरे अबू जर जैसी किसी की रैयत नहीं, मेरे मिकदाद जैसा कोई नहीं है, मेरे मीसम तम्मार जैसा कोई नहीं है। बड़े अजीम रहबर बनाए हैं, कायनात में ऐसे रहबर नहीं मिलेंगे। बस एक अर्ज करूं, थोड़ा सा तकाबुल हो जाए भाई, हैदर एक करार की अजमत क्या है ये समझ आ जाए तो सीरत का एक पहलू बयान करूं। तारीख में एक मरतबा पैगंबर को उठाया हैदर कर्रार ने, पूरी तारीख में एक मरतबा पैगंबर को उठाया हैदर कर्रार ने, और दो दफा मैदान में उठाया अली को पैगंबर ने। भाई इसलिए कि कोई बंदा किसी का एहसान रखता नहीं है। एक मरतबा पैगंबर को उठाया हैदर कर्रार ने, उसके जवाब में दो दफा उठाया पैगंबर को पैगंबर ने हैदर कर्रार को। पैगंबर को कहां उठाया, जंगे ओहद थी, अली की जीती हुई जंग गनीमत के लालचियों ने हार दी। जीती हुई जंग हार दी, जिनको दर्रे पे पैगंबर ने खड़ा किया था वो छोड़ के भागे, जंग तो खत्म हो गई है, लोग लूट रहे हैं, हम रह जाएंगे। जीती हुई जंग का हुलिया बदला, हाँ मुसलमानों के पांव उखड़ गए। खालिद बिन वलीद ने पीछे से आके हमला किया, लूटने वाले भागने लगे, कोई पहाड़ों पे चढ़ने लगे, कोई मदीने से आगे निकलने लगे, और दिमाग इतना खराब हुआ, जौजा को कहते हैं अम्मा मदीना कहाँ है, कहते हैं ना किबला, इतने दूर चले गए, अकेले बच गए हैदर कर्रार। शैतान ने आवाज लगा दी, कद कुतला मुहम्मदुन, पैगंबर कत्ल कर दिए गए, लोग दौड़ गए, जब मुहम्मद नहीं रहे लड़के क्या करेंगे। हैदर कर्रार को जोश आया, वो तो चले गए, अगर मुहम्मद नहीं रहे तो अली जी के क्या करेगा। बेजिगरी से लड़े अली, दुश्मनों को दूर भगाया, पैगंबर को तलाश किया, हाँ एक गड़े से उठाया, हाथ मुंह धुलाया और हाथों पे बुलंद करके भागते हुए मुसलमानों को, हाथों पे पैगंबर को बुलंद करके हैदर
ہر ایک کرار نے کہا اے مسلمانو ہاذا محمدون، یہ محمد ہے، یہ بھاگتے ہوئے مسلمانوں کو حیدر کرار نے اپنے ہاتھوں پہ پیغمبر کو بلند کر کے دکھایا، بھاگو نہیں، محمد قتل نہیں ہوئے، ہاذا محمد، یہ محمد ہے۔ یہ ایک مرتبہ پیغمبر کو اٹھایا تھا علی نے، اور اس کے بدلے میں پیغمبر نے دو دفعہ اٹھایا، ایک میدان غدیر میں میدان تھا لیکن لہجہ یہی تھا، وہاں حیدر کرار نے کہا ہاذا محمد، یہاں پیغمبر نے کہا من کنت مولا فہذا علی۔ من کنت مولا یا علی، من کنت مولا ہو فہذا، پتہ ہے اس کا معنی کیا ہے؟ بہت سنا آپ نے نا، جس جس کا میں مولا۔ ہمارے یہ جو نوجوان ہیں نا، ان میں ذرا خون جوش مارتا ہے، جلدی غصہ آتا ہے، لڑنے پہ اتر آتے ہیں۔ جب پیغمبر نے کہہ دیا ہے من کنت مولا ہو فہذا علی مولا، تو یہ لوگ سارے مانتے کیوں نہیں؟ جوش آتا ہے نا، غصہ آتا ہے نا، جب پیغمبر نے کہہ دیا ہے من کنت مولا ہو فہذا علی مولا، تو یہ سارے مانتے کیوں نہیں؟ میں ہاتھ جوڑ جوڑ کے منتیں کرتا ہوں، لڑے نہ کرو، گھبرایا نہ کرو، ان سے لڑنے کی ضرورت کیوں ہے؟ کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اگر پیغمبر نے میدان خم میں کہا ہوتا علی سب کا مولا ہے تو تمہیں لڑنا چاہیے تھا علی کے بارے میں، پیغمبر نے یہ نہیں کہا علی سب کا مولا ہے۔ پیغمبر تو کہتے ہیں اور سن لو، جس جس کا میں ہوں اس اس کا علی ہے۔ ذرا ایک مرتبہ پیغمبر نے وہاں اٹھایا اور کہا من کنت مولا ہو فہذا علی مولا، کا جس جس کا میں مولا ہوں اس اس کا علی ہے۔ علی ہر کسی کا نہیں ہے، علی کو وہ مانے گا جو پہلے پیغمبر کو مانے گا، اور جنہوں نے پیغمبر کی نبوتوں میں شک کیا ہو وہ علی کو کہاں مانیں گے۔ اور دوسری مرتبہ پیغمبر نے اٹھایا فتح مکہ کے موقع پر، جس شہر سے پیغمبر رات کے اندھیرے میں نکلے تھے اس میں دن کی روشنی میں آئے، اور اللہ تمہیں تاریخ پڑھنے کی بھی توفیق دے، ہے نا؟ ہم آپ کو نعرے لگوانے کے لیے آپ سے کہتے ہیں بڑے پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہو، ہے نا؟ علی کا شیعہ جاہل نہیں ہوتا کہتے ہیں نا، ہاں ذرا تاریخ پڑھا کرو، یہ صرف مولویوں کا کام نہیں ہے، پڑھیں بھی صحیح، کتابیں بھی خریدیں، پڑھیں بھی صحیح، پھر رات کو 11 بجے سنائیں بھی صحیح۔ ہاں آپ کی ذمہ داری بھی ہے بھائی، مولا متقیان کے ساتھ، حیدر کرار کے ساتھ پیغمبر گرامی اسلام مکہ میں وارد ہوتے ہیں۔ جب مکہ میں وارد ہو رہے تھے تو تاریخ نے اس کو نقل کیا، ایک عورت نے اپنے شوہر کے گریبان سے پکڑ کے کہا لڑتا کیوں نہیں؟ وہ دیکھ تو صحیح، عبداللہ کا بیٹا کس شان سے مکے میں وارد ہو رہا ہے، انہوں نے میرے باپ کو مارا، انہوں نے میرے نانے کو مارا، انہوں نے میرے مامے کو مارا، انہوں نے میرے بھائیوں کو مارا، باہر لڑتا کیوں نہیں، جا لڑتا کیوں نہیں، نکلتا کیوں نہیں، بے غیرت کیوں ہو گیا ہے، نکل باہر۔ اس نے اپنے مکان کے دروازے سے پردہ ہٹا کے کہا ذرا دیکھ تو صحیح، محمد اکیلا نہیں ہے، وہ بھی آ رہا ہے جس نے تیرے ساروں کو مار، اکیلا نہیں آ رہا، وہ بھی آ رہا ہے جس نے تیرے ساروں کو مارا۔ صبر کر، اب لڑنے کا وقت نہیں ہے، مارے جائیں گے، سیاست کو بدلو۔ ہاں مولا پیغمبر اسلام آئے سیدھے خانہ کعبہ کے پاس گئے، جتنے بت خانہ کعبہ کے باہر تھے پیغمبر نے خود توڑے، پھر خانہ کعبہ کے اندر گئے، جتنے بت نیچے نیچے پڑے تھے
وہ سارے پیغمبر اسلام نے خود توڑے، کچھ بت تھے جو چھت کے ساتھ لگے ہوئے تھے، پیغمبر نے ان لٹکے ہوئے بتوں کو دیکھا، اطراف میں دیکھ کے کہا میرا علی کہاں ہے، میرے علی کو بلاؤ، بلاؤ علی کو، مولا متقیان ہے کہ یا علی ان بتوں کو گرانا ہے، میرے مہر نبوت پہ سوار ہو جاؤ، ان بتوں کو گراؤ، ان بتوں کو توڑو، ان بتوں کو گراؤ، ان کو توڑو، میں کہوں گا یا رسول اللہ، علی کو اٹھانا پڑے گا، شانوں پہ بٹھانا پڑے گا، یہاں تو بڑے بڑے قدوں والے ہیں، یہ زحمت بھی برداشت نہیں کرنی پڑے گی، کسی اور کو کہہ دو، عجب نہیں پیغمبر کہیں میں کیسے انہیں کہوں، ان بتوں کو توڑو جنہیں 40-40 سال سجدے کرتے رہے، میں تو اس سے تڑواؤں گا جس نے ولادت سے لے کے شہادت تک کسی غیر خدا کو سجدہ نہ کیا ہو، یا علی آجا میرے شانوں پہ سوار ہو جا، ان بتوں کو گرا کے توڑ دے، مولا متقیان شانوں پہ سوار ہوئے، حیدر کرار کو اٹھا کے پیغمبر اٹھے، مولا متقیان نے بتوں کو گرانا شروع کیا، پیغمبر نے قصیدہ پڑھنا شروع کیا، یا علی خوشا بحال تو کہ کار حکمی کنی، خوشا بحال من کہ بار حکمی قسم، یا علی تیرے کیا کہنے کہ تو حق کا کام کر رہا ہے، اور میرے کیا کہنے کہ میں نے حق کو اٹھایا ہوا، یا اللہ نے تمہیں ایسے رہبر عطا کی، پیغمبر نے قصیدہ پڑھا، کائنات میں علی جیسا لا فتح الا علی، لا سیف الا ذوالفقار، جبرائیل نے قصیدہ پڑھ کے کہا کائنات میں علی جیسا جوان کوئی نہیں، کائنات میں علی جیسا نمازی کوئی نہیں، کائنات میں علی جیسا مجاہد کوئی نہیں، کائنات میں علی جیسا سخی کوئی نہیں، ابھی میں سن رہا تھا یہاں بیٹھا ہوا کوئی صاحب خیبر کی بات بھی کر رہا تھا اور بتا رہا تھا کہ بڑا مال غنیمت ملا، اتنا مال غنیمت ملا تھا خیبر میں کہ حیدر کرار کی تلوار کا صدقہ لے کے لوگ غنی بن گئے تھے، بڑا مال غنیمت ملا تھا، سونا ہتھوڑوں کے ساتھ توڑ کر مجاہدوں میں تقسیم کیا گیا، حضرت ام المومنین نے کہا ہم نے فتح خیبر کے موقع پر پیٹ بھر کے کھجورے کھائیں، بڑا مال غنیمت ملا مسلمانوں کو، لوگوں کو ملا مال غنیمت، مولا متقیان تو فاتح خیبر ہیں، دوسروں سے زیادہ نہ ملا ہو، دوسروں جتنا تو ملا ہو، ملا مولا متقیان کو، حیدر کرار مولا کو ملا مال غنیمت، مال غنیمت میرے مولا کے سامنے آیا، میرے مولا نے میدان خیبر کے کونے میں دیکھا کچھ بچے کھڑے ہیں، کچھ عورتیں کھڑی ہیں، اپنے غلام کو بھیجا، جا پتا کر کے آ وہ بچے کیوں کھڑے ہیں، وہ عورتیں کیوں کھڑی ہیں، غلام پتا کر کے آیا میرے مولا وہ یتیم بچے ہیں، وہ بیوہ عورتیں ہیں، مبارک کہہ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں بہت بڑی عید ہے، بہت بڑی فتح ہے مسلمانوں کی، بڑا مال غنیمت ملا، کیا اس مال غنیمت میں ان یتیم بچوں اور بیوہ عورتوں کا بھی کوئی حق ہے، حیدر کرار نے کہا جا انہیں بلا کے لے آ، علی ان کا حق دیتا ہے، جتنا مال غنیمت ملا میرے مولا نے یتیم بچوں میں بیوہ عورتوں میں تقسیم کر دیا، خالی ذوالفقار لے کے آئے تھے، خالی ذوالفقار لے کے مدینہ پہنچے، اپنے گھر آئے، دروازے پہ دق الباب کیا، اندر داخل ہوئے، السلام علیک یا بنت رسول اللہ، اے رسول زادی علی کا سلام، وعلیک السلام یا ابا الحسن، مولا میرا بھی سلام، مولا میں نے سنا ہے آپ فاتح خیبر ہیں، ہاں اللہ نے یہ اعزاز مجھے دیا ہے، علی مبارک ہو، خیر مبارک ہو، خیر مبارک کے بعد بنت پیغمبر نے پہلا سوال کیا، یا علی کیا آپ کو مال غنیمت نہیں ملا؟ کہا رسول کی بیٹی ملا تھا مال غنیمت، کہاں گیا؟ اللہ کی رضا کے لیے یتیم بچوں اور بیوہ عورتوں میں تقسیم کرایا، دنیا کی کوئی اور عورت ہوتی اپنے شوہر کا گریبان پکڑتی، تجھے گھر کے فاقوں کا احساس نہیں، بچوں کی بھوک کا احساس نہیں ہے، لیکن یہ پیغمبر کی معصوم اور بتول بیٹی تھی، ادھر علی کا جواب سنا، ادھر مسلح عبادت بچھا کے کہا او میرا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، تو نے زہرا کو علی جیسا شوہر دیا،
اللہ اللہ نے تمہیں ایسے رہبر عطا کیا، تیرے رہبروں جیسا کائنات میں کوئی رہبر نہیں، کائنات میں علی جیسا عادل کوئی نہیں، کائنات میں علی جیسا عادل کوئی نہیں۔ بیت المال میں بیٹھے بیت المال کا حساب کر رہے، دو صحابی ملنے کے لیے آگئے، ایک چراغ جل رہا تھا، ابو طالب کے لال نے اس چراغ کو بجھا دیا، دوسرے چراغ کو جلا دیا۔ بیٹھنے والوں نے پوچھا، ابو طالب کے لال، اس چراغ میں بھی تیل جلتا ہے، اس چراغ میں بھی تیل جلتا ہے، وہ چراغ بجھایا کیوں ہے، یہ چراغ جلایا کیوں ہے؟ تو میرے آقا نے کہا، وہ چراغ جو پہلے جل رہا تھا اس میں بیت المال کا تیل جلتا تھا، اب تم آ گئے ہو اپنی ذاتی باتیں کرنے، میں پہلے بیٹھا بیت المال کا حساب کر رہا تھا، علی برداشت نہیں کرتا باتیں ذاتی کرے اور تیل بیت المال کا جلے۔ اللہ، جو علی چار آنے کا تیل بیت المال کا مفت میں نہیں جلنے دیتا، حیدر کرار کے موالیو، وہ جنت مفت میں دے دے گا؟ ہاں بھائی، اس گھوگا والی میں پانچ مرلے کا پلاٹ مفت میں ملتا ہے؟ ہاں ایک مرلے کا بھی نہیں ملتا۔ بھائی تمہاری گھوگا والی میں جس کے پہنچنے تک سڑکیں ہی ٹھیک نہیں ہیں، وہاں ایک مرلے کا پلاٹ مفت میں نہیں ملتا، تم نے حسنین کی جاگیر جنت اتنی سستی سمجھی؟ اپنی یہ زمین ایک مرلہ مفت میں نہیں دیتے ہو، حسنین کی جاگیر مفت میں لینے کے چکر میں ہو، جنت مفت میں نہیں ملے گی، اس ممبر کے تقدس کی قسم، جنت کی قیمت ادا کرنا پڑے گی، اور جنت کی قیمت ہے حیدر کرار کی سچی غلامی۔ علی کا غلام بن جا، جنت تیرا مقدر، حیدر کرار کا سچا پیروکار بن جا، جنت اللہ نے بنائی ہی علی کے شیعوں کے لیے ہے، شرط یہ ہے کہ تو شیعہ بن جا۔ دل میں علی ولی اللہ کا محبت، زبان پر علی ولی اللہ کا ورد، مکان کی چھت پر غازی عباس کا علم، غیرت مندوں مجھے میرے سوال کا جواب دینا، دل میں ہو علی ولی اللہ کی محبت، زبان پر علی ولی اللہ کا ورد، مکان کی چھت پر غازی عباس کا علم، اور کانوں پر نصیب و لال کے گانوں کی جھنکار، یہ محبت ہے یا دعوت؟ گانے بھی سنتا ہے اور کہتا ہے میں علی والا ہوں، غنا بھی سنتا ہے اور کہتا ہے میں علی والا ہوں، جب تک طالبو کی کیسٹیں ختم نہ ہو جائیں میرے نوجوانوں کو رات کو نیند نہیں آتی، جب تک ساری دنیا کے چینل بند نہ ہو جائیں شہزاد علی اکبر کے غلام کو چین سے نیند نہیں آتی۔ او حیدر کرار کے موالی، اگر تیرے گھر میں ٹیپ ریکارڈر چل رہا ہو اور آوازیں گلی میں آ رہی ہو، تیرا دشمن گلی سے گزرے اس کے کانوں پر گانوں کی آواز نہ آئے، یا قرآن کی تلاوت کی ہو یا حسین کی مجلس کی، چھت پہ غازی عباس کا علم لہرا رکھا، اس علم کی عظمت کا احساس کر، مکان کی چھت پہ ہے غازی عباس کا علم، اور نیچے غنا گایا جا رہا ہے، نیچے ڈھولکیاں بجائی جا رہی ہیں، اور بیٹے کی شادی پر ویسے بڑا خوش ہوتا ہے، اور بیٹے کی شادی پر وہ کچھ کر رہا ہے، اگر یہاں علم کی بجائے غازی ہوتا جائے، وہ کیا کہے گا؟ یہ میرے شیعہ کا گھر ہے، یہ میرے کسی شیعہ کی مجلس ہے، یہ میری کسی شیعہ کی شادی ہو رہی ہے، اور نہیں میرے دوست، شادی بھی ویسے کر جیسے علی چاہتا ہے، گھر میں بھی ویسا رہا کر جیسے علی چاہتا ہے، بزنس ویسے کیا کر جیسے علی چاہتا ہے، شکل ویسی بنا جیسی علی چاہتا ہے، لباس ویسا پہن جیسے علی چاہتا ہے، گلی میں ویسے آ جیسے علی چاہتا ہے، تیری بیٹی بغیر چادر کے گھر سے نکلنے لگے، ہاتھ جوڑ کے روک دیا کر، کسی اور کی کنیز ہوتی نکل جاتی، تو زینب کی کنیز ہے۔
نہ نکل بغیر چادر کے، کالی چادر پہنا دیا کر، کالی چادر اپنی بیٹی کو پہنا دیا کر، تیری بیٹی کالی چادر پہن کر سر جھکا کے خراما خراما گلی میں چلے، کسی کو پوچھنے کی ضرورت نہ پڑے، اس کی کالی چادر بتائے یہ زینب کی کنیز جا رہی۔ ہاں ہاں بڑے خوش نصیب ہو۔ بس دوستو ہوا میرا پیغام مکمل، اللہ تمہیں سلامت رکھے، بہت گفتگو ہو گئی۔ دوستو دوستو کسی چکر میں نہ آنا، عقیدے کے ساتھ اچھے عمل کی ضرورت ہے۔ عقیدہ بہت اچھا ہے، عقیدے کے ساتھ ساتھ اللہ نے تجھے عقیدہ بہت اچھا دے دیا، تجھے علی و ولی اللہ پڑھنے کی توفیق دی ہے، اس پہ ناز بھی اکے کیا کر، خوش بھی ہوا کر۔ میرا امام علی ہے، میرا رہبر حسین ابن علی ہے، امام اتنا اچھا ہے، عقیدہ اتنا اچھا ہے، اس کے ساتھ ساتھ اچھا عمل بھی بنا، اپنا کردار ایسا بنا، اس کردار پہ آل محمد تجھے شاباش دیتے ہوئے نظر آئیں، کردار اچھا بنا، عقیدہ بھی ہے، ماتم کے ٹائم ماتم کیا کر، مجلس کے ٹائم مجلس سنا کر، نماز کے وقت نماز پڑھا کر۔ تیرا مکتب تجھے ماتم سے نہیں روکتا، تیرا مکتب تجھے مجلس سے نہیں روکتا، مجلس بھی سنا کر، ماتم بھی کیا کر۔ یہ ماتم کا ہاتھ تیرے سینے پہ نہیں لکھتا، یہ یزیدیت کے منہ پہ تماچا ہے۔ ہاں ہاں ماتم بھی کیا کر، ماتم بھی کیا کر، ماتم یزیدیت کے منہ پہ تماچا ہے۔ ماتم کے وقت ماتم کیا کر، مجلس کے وقت مجلس سنا کر، اور اگر عین جلوس کے دوران، عین مجلس کے دوران نماز کا وقت ہو جائے تو نماز پڑھا کر، ہوتی نہ اتنی اہم تو پڑھتے حسین کیوں۔ میرے آقا حسین نے قافلہ شہادت کو روک کے نماز پڑھی۔ سعید نے کہا مولا زوال ہو گیا ہے، جی چاہتا ہے زندگی کی آخری نماز آپ کی اقتداء میں پڑھیں۔ میرے مولا نے زخمی بدن کے ساتھ کہا یا سعید جعلک اللہ من المسلین، او اللہ تجھے نمازیوں میں شمار کرے، اس مشکل وقت میں بھی تجھے نماز یاد ہے، پڑھا کر نماز، ساری دنیا کے کام رہ جائیں، اللہ تیری اس مجلس کی عبادت کو قبول کرے، اللہ تیری گریہ و زاری کو قبول کرے، اللہ اسے بخشش کا ذریعہ بنا دے۔ ہاں نماز کبھی ترک نہ کیا کر، نماز پڑھا کر، اور منت مان میری، بازار سے دو جا نمازیں خرید کے لایا کر، ایک اپنے لیے ایک اپنی بیٹی کے لیے۔ علماء تشریف فرما ہے مرد اور عورت اکٹھے نماز پڑھے نا دونوں کی نماز باطل، عورت آگے کھڑی ہو مرد پیچھے کھڑا ہو دونوں کی نماز باطل ہے، مرد کو آگے کھڑا ہونا چاہیے، عورت کو چند قدم پیچھے کھڑا ہونا چاہیے۔ او حیدر کرار کے موالی، او ماتمدار حسین ابن علی، مجھ طالب علم کی منت مان، بازار سے دو جا نمازیں خرید کے لایا کر، ایک اپنے لیے ایک اپنی بیٹی کے لیے، اپنے ہاتھوں سے اپنی جا نماز آگے بچھایا کر، اپنے ہاتھوں سے اپنی بیٹی کی جا نماز چند قدم پیچھے بچھایا کر، اور جب تیری بیٹی نماز سے فارغ ہو جائے خدا کے لیے تھوڑی دیر کے لیے اس کا منہ پھیر دیا کر قبلے سے شام کی طرف، اور کہا کر علی کی بیٹی جو نماز تو بے پلانا شتر پہ پڑھتی گئی، میری بیٹی مصلی عبادت پہ پڑھ رہی۔ اللہ اکبر، اپنی بیٹی کو مصلی پہ آنے کی عادت ڈال، اپنے چھوٹے بچوں کو اپنے ساتھ مجلس میں لاتا ہے نا، ماتم کی جلوس میں لاتا ہے نا، اپنے بیٹے کو چھوٹے چھوٹے بچوں کو اپنے ساتھ مصلی عبادت پہ لایا کر، اور ان کے سامنے بھی ایک جا نماز بچھا دیا کر، اور ان کے سامنے بھی کربلا کی مٹی رکھ دیا کر، اور جب تیرا چھوٹا بچہ جسے سجدے کرنے کا ڈھنگ نہیں آتا ہوگا وہ اپنے باپ کو دیکھ کر مٹی پہ لیٹے گا اور کہے گا سبحان ربی الاعلی وبحمدہی، اور تجھ سے سن کے تیرا بیٹا توتلی زبان میں کہے گا او میرے پاک پروردگار تو اعلیٰ ہے، تیری تعریفیں ہیں، اس کی توتلی آواز میں اپنی تعریف سن کے اللہ تیرے گناہ معاف کر دے گا۔ لایا کر اپنے بیٹے کو، اور اپنے بیٹے کو نماز سے فارغ ہونے کے بعد نا، چھوٹا بیٹا ہو نا تو ہاتھوں پہ اٹھا لیا کر، ہاتھوں پہ اٹھا کے نا
کربلا کی طرف رخ کیا کر اور کہا کر، علی کے لال، جس نماز کو بچانے کے لیے تو نے اپنے اصغر کی قربانی دی تھی نا، میرے بیٹے، چھوٹے چھوٹے بیٹے، اس نماز کی ادائیگی کے لیے تیری کربلا کی مٹی پہ سجدہ کرتے ہیں۔ بڑی مشکل سے نماز بچی ہے۔ غیرت مندو، خدا کی قسم، شیعہ کے گھر میں پیدا ہو کے علی ان ولی اللہ پڑھ لینا بڑا آسان، ایک عام مسلمان کے گھر میں پیدا ہو کر علی ان ولی اللہ نہیں پڑھتا، کلمہ اسلام پڑھ لینا بڑا آسان ہے۔ ہاں ہاں، دین کی عظمت پوچھنی ہو، تشیع کا مقام پوچھنا ہو، ہم سے نہ پوچھا کر، یا زینب کبرا سے پوچھ، یا سید سجاد سے پوچھ۔ ہمارے گھروں میں ایک ماتم ہو جائے نا، کسی کو نماز یاد نہیں رہتی، کوئی غسل و کفن میں لگا ہے، کوئی قبر کی تیاری کر رہا ہے، کوئی مہمانوں کا انتظار کر رہا ہے۔ آ، نماز کی عظمت پوچھنی ہے، او زینب کبرا کے غم میں صفِ عزا بچھانے والے، اگر نماز کی اہمیت پوچھنی ہے نا، شام غریبہ زینب سے پوچھ، 72 قربانیاں دے کے، 8 بھائی اللہ کی راہ میں قربان کر کے، اونو محمد کی قربانی دے کے، اکبر کی قربانی دے کے، قاسم کی لاش پامالی دیکھ کر، خیمے جلوا کے، اپنی چادر لٹا کے، رات کے اندھیرے میں نماز عشاء پڑھ کے کہتی ہو، میرا اللہ میری اس قربانی کو قبول فرما۔ پڑھا کر نماز، دو جملے سن اور مجھے اجازت دے، میں نہیں کہہ رہا، میرے چوتھے امام کہتے ہیں، کربلا سے لے کر کوفہ تک، کوفہ سے لے کر شام تک، مشکل ترین سفروں میں بھی، اور مجھے اس اللہ کی قسم جس کے قبضے میں سجاد کی جان ہے، مشکل ترین سفروں میں بھی علی کی بہو بیٹیوں کی نماز تہجد بھی قضا نہیں۔ اونٹوں کی کوہانوں پہ زینب نماز پڑھتی رہی، جہاں پانی مل جاتا زینب وضو کر کے نماز پڑھتی، جہاں پانی نہ ملتا علی کی بیٹی تیمم کر کے نماز پڑھتی۔ اور میں کبھی کبھی شام کی طرف رخ کر کے کہتا ہوں، اے علی کی بیٹی، جنگلوں میں بے پلانا شتر پر نماز پڑھنا آسان تھی، علی کی بیٹی خدا کے لیے مجھے بتا تو صحیح، اور جس بازار میں شرابیوں کی بھیڑ تھی، کبھی اس دیوار سے جا لگتی تھی، کبھی اس دیوار سے جا لگتی تھی جس میں 35 اذانیں سنی، علی کی بیٹی بتا وہاں نمازیں کیسے پڑھتی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، وہاں بھی نماز قضا نہیں کی، کسی طرح اللہ کا دین بچ جائے اور کسی طرح میرے بھائی کا مقصد بچ جائے، نماز پڑھ کے حسین کا بھی شکریہ ادا کیا کر، زینب کا بھی شکریہ ادا کیا کر، بڑی مشکل سے دین بچایا۔ بس ایک روایت سنو اور مجھے اجازت دے دو، میں نے بہت زحمت دیا آپ حضرات کو، وقت بہت کم تھا۔ علی کی بیٹی اجڑ کے اس بازار میں آئی جہاں آنے کے لائق نہیں تھی، جو رات کے اندھیروں میں نانے کی قبر پہ جانے کی عادی ہو، جو اپنے بابے علی کے پیچھے قدموں پہ قدم رکھ کے اپنی ماں کی قبر پہ جانے کی عادی ہو، اسے عین دوپہر کے وقت کسی ایسے بازار میں آ جانا پڑے، اور جس بازار میں لوگ شراب پی پی کے ناچ ناچ کے کہہ رہے ہوں، وہ دیکھو باغی کی بہن ہے۔ اجڑ کے علی کی بیٹی اس بازار میں آ گئی، ایک مکان کی چھت کے قریب سے گزری علی کی بیٹی، ایک عورت اپنے مکان کی چھت پہ کھڑی ہے، اس نے دیکھا اس قیدن کے پیچھے ایک 4 سالہ بچی ہے جس کے ہونٹ پیاس کی وجہ سے خشک ہو گئے ہیں۔ اپنی کنیز کو حکم دیا، جلدی کر پانی کا جام بھر کے لے آ۔ پانی کا جام لے کے اپنے گھر کے دروازے پہ آ گئی، کہا قیدن، میرے نبی کہا کرتے تھے اللہ قیدیوں کی دعا قبول کرتا ہے، اے قیدن، تیری بچی کو پیاس لگی ہے، میں پانی دوں گی، لیکن پہلے میری کچھ دعائیں ہیں۔ قیدن دعا کر، جس طرح تیرا گھر اجڑا اس طرح میرا گھر نہ اجڑے۔ زینب کبریٰ نے دعا کی، 4 سالہ سکینہ نے آمین کہا، کبھی بھی دعا کر، جس طرح تیرے بچے یتیم ہوئے ایسے میرے بچے یتیم نہ ہو۔ قیدن بی بی نے دعا کی، تیسری دعا، قیدن دعا کر، کافی عرصہ ہوا میں مدینے نہیں گئی، دعا کر اللہ مجھے مدینے لے جا۔
अली की बेटी ने दुआ नहीं की, का पहले बता तेरा मदीने में कौन रहता है, का कह देन वहां मेरी शहजादी रहती है। काफी अरसा हुआ मैंने उसकी जियारत नहीं की, मेरी आकाजादी ने उसे पहचाना, जरा कदम आगे बढ़ाए। काए बीबी अगर इस बाजार में तुझे तेरी आकाजादी मिल जाए उसे पहचान लेगी। का कह देन कहा शराबियों का मजमा, कहा मेरी शहजादी। एक मर्तबा ज़ैनब कुबरा ने अपने चेहरे से थोड़े से बाल हटाए, का उम्मे हबीबा मुझे पहचान, मैं तेरी आकाजादी ज़ैनब, मेरा अकबर मारा गया, मेरा अब्बास मारा गया। अला लानतुल्लाह अलल कौम अज़्ज़ालिमीन وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه بسم الله الرحمن